اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سکس کلاس، آج ہم 6.2 کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے ہم نے 6.1 کی تھی۔ اس میں کوسچن نمبر 1 میں پی کی ویلیو فائنڈ کرنی ہے۔ پی کی ویلیو فائنڈ کرنے کے لیے دیکھیں، ہم اسے کراس ملٹیپلائی کر لیتے ہیں۔ کراس ملٹیپلائی جب کریں گے تو یہ پی کو 10 سے ملٹیپلائی کریں گے تو 10 پی آ جائے گا۔ اسی طرح 5 کو 3 سے ملٹیپلائی کریں گے تو یہ 5 × 3 آ جائے گا۔ اب پی کا کوفیشن 10 ہے، لہٰذا 10 سے ایکویشن کے اس سائڈ بھی اور اس سائڈ بھی، دونوں سائڈ پر 10 سے ڈیوائڈ کر دیں گے۔ 10 سے ڈیوائڈ کیا تو 10 سے 10 ختم ہو گیا، یہاں پی باقی بچا۔ یہ 5 × 2 = 10، 5 × 3 = 15، یہاں پی کی ویلیو آ گئی 3/2۔ اسی طرح ہم دیکھیں کوشچن نمبر 2 ہے، اس میں ویلیو معلوم کرنی ہے ایکس کی۔ آپ دیکھیں یہ ہمیں ایک فارمیشن دے رکھی ہے۔ اب اس میں پروڈکٹ آف ایکسٹریم از اکول ٹو پروڈکٹ آف مین، مین میں ہے 7 × ایکس، 7 کو ایکس سے ملٹیپلائی کریں گے، 7 ایکس آ جائے گا، 2 کو 49 سے ملٹیپلائی کر دیں گے۔ اب ایکس کا کوفیشینٹ کیا ہے؟ 7۔ جی ہاں، 7 سے ادھر بھی ڈیوائڈ کر دیں گے اور ادھر بھی، تو 7 سے 7 ریڈیوس ہو گیا تو یہاں پر ایکس باقی بچا، اور اسے ریڈیوس کریں گے تو 7 × 7 = 49۔ اب 7 کو 2 سے ملٹیپلائی کریں تو یہ کیا آ جائے گا جی؟ 14 آ جائے گا، تو یہاں ایکس کی ویلیو 14 آ جائیں گی۔ آگے 2-3 سوال جتنے آپ کر سکتے ہیں کیجیے گا، باقی ہم انشاءاللہ اگلے لیکچر میں کریں گے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔